रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाब उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ लीबिया की हाई काउंसिल ऑफ स्टेट के सरबराह ने मुलाकात की और अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला की मौजूदगी में इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी ऑफ कतर IPA और स्विट्जरलैंड के वेल्थ मैनेजमेंट ग्रुप UBS के दरमियान मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए गए। की कामयाबियां जारी हैं और पेशगी टेस्ट की यौमिया तादाद में इजाफा कर दिया गया है। और तुर्की का सूबा इज़मीर ज़लज़ले के असरात से उभरने की कोशिश कर रहा है, जबकि अमेरिका में व्हाइट हाउस की दौड़ में तेजी आ गई है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ दीवान अमीरी में वाक़ उनके दफ्तर में लीबिया की हाई काउंसिल ऑफ स्टेट के सरबराह जनाब खालिद अमार अल मशरी ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात और लीबिया की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गौर किया गया। शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन सैद अल महमूद ने लीबिया के तमाम इलाकों में जंगबंदी के मुआहदे का एक बार फिर खैर मकदम किया और लीबिया की सालमियत, खुद मुख्तारी और आलमी सतह पर तस्लीम शुदा वफाकी हुकूमत की हिमायत के कतरी मौक़िफ़ को दोहराया। इन ख्यालात का इजहार शूरा काउंसिल के स्पीकर और मुल्क के दौरे पर आए हुए लीबिया की हाई काउंसिल ऑफ स्टेट के सरबराह जनाब खालिद अमार अल मशरी के दरमियान होने वाली मुलाकात के दौरान किया गया। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन को बिलखुसूस पार्लिमानी शोबे में फ़रोग़ देने के वसाइल और लीबिया की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत की गई। शूरा काउंसिल के स्पीकर ने उम्मीद जाहिर की कि जल्द ही असुखरात मुआहदे और सिक्योरिटी काउंसिल की मुताल्लिक़ा करारदादों और बर्लिन कॉन्फ्रेंस के आउटकम की रोशनी में कोई ऐसा जामे सियासी हल निकल आएगा जिसके नतीजे में लीबिया में अमन और इस्तेहकाम बहाल हो जाएगा। इस मौके पर जनाब खालिद अल मशरी ने कतर के मौक़िफ़ों और लीबियाई अवाम और आइनी हुकूमत की हिमायत, लीबिया के इस्तेहकाम और उसकी सालमियत और उसके अवाम की उमंगों को पूरा करने के लिए कतर की नेक कोशिशों को सराहा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए लीबिया की हाई काउंसिल के सरबराह ने मुलाकात की और आपसी ताल्लुकात और लीबिया की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को कज़ाकिस्तान के सदर जनाब कासिम जोमार्त तुकायेव की जानिब से दो तरफ़ा ताल्लुकात के बारे में एक तहरीरी पैगाम मौसूल हुआ। ये पैगाम सदर के खुसूसी एलची वज़ीर माहौलियात और ज़ियात और माहौलियाती वसाइल जनाब माज़ूम मिर्ज़ा ग़लेफ ने साहिब सुमो अमीर के साथ एक मुलाकात के दौरान उनकी खिदमत में पेश किया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया तंजानिया के सदर डॉक्टर जॉन बॉम्बी जोसेफ मागाफोली को दोबारा सदर मुंतखब होने के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासबत से तंजानिया के सदर को तहनीती तार रवाना किया। कतर और स्विट्जरलैंड के वेल्थ मैनेजमेंट फर्म UBS के दरमियान मालियाती ताउन और सरमायाकारी के मौजू पर वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी और फर्म की गवर्निंग बॉडी के सरबराह जनाब एक्सेल वेबर के दरमियान मुज़ाकरात हुए, जिसके बाद वज़ीर आज़म की मौजूदगी में इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी ऑफ कतर IPA और UBS ग्रुप के दरमियान दो तरफा ताउन को बढ़ाने और दोहा में ग्रुप का एक सेंटर कायम करने के बारे में मुफाहमत की याददाश्त MOU पर दस्तखत किए गए। इस MOU पर कतर की जानिब से वज़ीर तिजारत और सनात और IPA की मजलिस इंतजामिया के सदर जनाब अली बिन अहमद अल कुवारी और UBS ग्रुप की गवर्निंग बॉडी के सरबराह जनाब एक्सेल वेबर और चीफ एग्जीक्यूटिव जनाब रॉल्फ हैमर्स ने ग्रुप की जानिब से दस्तखत किए। इस मौके पर दीगर आला अहलकार भी मौजूद थे।
بین الاقوامی پارلیمانی یونین کی گورننگ کونسل کا 206واں اجلاس ہو رہا ہے، جس میں شورا کونسل کے اسپیکر جناب احمد بن عبداللہ بن زید ال محمود قطر کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ یہ اجلاس ویڈیو کانفرنسنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے ہو رہا ہے اور 4 دنوں تک جاری رہے گا، جن کے دوران محترمہ گیبریلا کیویواس بیرون کی جانشینی کے لیے نئے صدر کا انتخاب کیا جائے گا۔ محترمہ گیبریلا ان کی 3 سالہ مدت صدارت کے متعلق تفصیلی رپورٹ بھی پیش کریں گی۔ 4 روزہ اجلاس کے دوران متعدد امور اور آئندہ مرحلے کے دوران یونین کے لائحہ عمل پر بھی غور کیا جائے گا۔ ملک میں کورونا وائرس کو کنٹرول کرنے کی کوششوں میں زبردست کامیابیاں مل رہی ہیں اور کل صرف 164 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے، جبکہ مزید 201 کنفرمڈ پیشنٹس کی شفایابی کے بعد اس بیماری سے ریکور ہونے والوں کی کل تعداد 1,29,784 ہو گئی ہے۔ دریاسنا وزارت صحت نے یومیہ ٹیسٹ کی تعداد اور رفتار میں اضافہ کر دیا ہے تاکہ کم وقت میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کا PCR کیا جا سکے۔ کووڈ 19 کے خلاف کامیابیوں کے ضمن میں تمام اسکولوں میں روٹیشنل اٹینڈنس کی پالیسی کے تحت تمام اسکولوں کو کھول دیا گیا ہے اور طلباء کی آمد شروع ہو گئی ہے۔ وزارت تعلیم و اعلیٰ تعلیم میں مشیر جناب محمد البشری نے بتایا کہ تمام افراد کی صحت و سلامتی کے لیے مکمل انتظامات کیے گئے ہیں۔ ادھر سرکاری اداروں نے ہوم کوارنٹین کی شرطوں کی خلاف ورزی کرنے والے 2 افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ ان افراد نے انڈرٹیکنگ کی شرطوں کی خلاف ورزی کی تھی اور اب ان سے قانونی باز پرس کی جا رہی ہے۔ متعلقہ اداروں نے شہریوں اور مقیم افراد سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنی اور دوسروں کی سلامتی کے لیے ہوم کوارنٹین کی شرطوں کی پابندی کریں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ عالمی سطح پر کورونا وائرس سے جڑی خبروں میں WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل نے اعلان کیا ہے کہ وہ کووڈ 19 سے متاثر ایک کنفرم پیشنٹ کے ساتھ رابطے میں آنے کی وجہ سے سیلف آئسولیشن میں جا رہے ہیں، حالانکہ انہیں کسی قسم کی کوئی علامت محسوس نہیں ہوئی۔ پوری دنیا میں اس وبا سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 47 ملین سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ یورپ کے 14 ملکوں میں زیر علاج مریضوں کی تعداد میں اس ہفتے کے دوران ریکارڈ اضافہ دیکھا گیا ہے۔ حالیہ دوسری لہر کے بعد یورپی ملکوں میں پابندیاں سخت کر دی گئی ہیں، جس کے بعد ان اقدامات کی مخالفت کرنے والوں اور پولیس اہلکاروں کے درمیان کئی یورپی شہروں میں تصادم ہوا ہے۔ غزہ کی باز آباد کاری کے لیے قطری کمیٹی کے سربراہ سفیر محمد العمادی نے اعلان کیا ہے کہ کمیٹی قطر ترقیاتی فنڈ کے تعاون سے غزہ کے نادار خاندانوں کے درمیان آئندہ بدھ سے نقد امداد تقسیم کر رہی ہے، جس کے تحت 1 لاکھ خاندانوں کو فی کس $100 دیے جائیں گے۔ ترکی کا صوبہ ازمیر زلزلے کے اثرات سے ابھرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق زلزلے میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 73 ہو گئی ہے، جبکہ زخمیوں کی تعداد 940 تک جا پہنچی ہے۔ ترک حکومت راحت رسانی اور بچاؤ کا کام کر رہی ہے اور متاثرین تک پہنچنے کے لیے دن رات کام کر رہی ہے۔ کینیڈا میں کیبک نامی شہر کی پولیس نے اعلان کیا ہے کہ اس نے ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لیا ہے، جس کے بارے میں شبہ ہے کہ اس نے گھریلو ہتھیار کا استعمال کرتے ہوئے 2 افراد کو قتل اور دیگر 5 کو زخمی کیا ہے۔ پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ گھروں میں رہیں۔ اور امریکہ میں صدارتی الیکشن کی حتمی تاریخ میں صرف 2 دن رہ گئے ہیں اور صدر ٹرمپ انتخابی کیمپین کے آخری مرحلے میں ان ریاستوں میں کیمپین کر رہے ہیں جہاں پلڑا قریب برابر کا ہے۔ صدر ٹرمپ تمام سروے رپورٹوں کو غلط ثابت کرتے ہوئے جو بائیڈن کے خلاف کامیابی حاصل کرنے کے لیے پوری کوششیں کر رہے ہیں۔ امریکہ میں 90 ملین سے زیادہ ووٹرز ارلی ووٹنگ کے ذریعے اپنا حق رائے دہی استعمال کر چکے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ گزشتہ 100 برسوں کے دوران امریکہ میں ووٹنگ کا یہ اعلیٰ ترین تناسب ہے۔ اتنی زیادہ ووٹنگ امریکہ میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔
آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کے ساتھ لیبیا کی ہائی کونسل آف اسٹیٹ کے سربراہ نے ملاقات کی اور اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ کی موجودگی میں انویسٹمنٹ پروموشن ایجنسی آف قطر IPA اور سوئٹزرلینڈ کے ویلتھ مینجمنٹ گروپ UBS کے درمیان مفاہمت کی یادداشت MOU پر دستخط کیے گئے۔ کورونا وائرس کو کنٹرول کرنے میں وزارت صحت کی کامیابیاں جاری ہیں اور پیشگی ٹیسٹ کی یومیہ تعداد میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ترکی کا صوبہ ازمیر زلزلے کے اثرات سے ابھرنے کی کوشش کر رہا ہے، جبکہ امریکہ میں وائٹ ہاؤس کی دوڑ میں تیزی آ گئی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی خالد المری نے